بیک ناظرین آپ کو بتائیں کہ بلوچستان کے وزیراعلی نواب ثناء اللہ ساحری کے خلاف تحریک عدم اعتماد کے بعد مسلم لیگ نون کے دو وزراء اور ایک مشیر کی برطرفی کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا ہے۔ بلوچستان کی حکومت اس وقت جس بحران سے دوچار ہے، سربراہ بی این پی سردار اختر مینگل کہتے ہیں وقت آ گیا ہے کہ متحد ہو کر سازشوں کو ناکام بنایا جائے۔ بلوچستان کے وزیر داخلہ سرفراز بکٹی سمیت نون لیگ سے تعلق رکھنے والے کابینہ کے جن اراکین نے استعفیٰ دیا تھا، کابینہ سے ان کی برطرفی کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا۔ ناراض اراکین نے اس صورتحال کا ذمہ دار وزیر اعلیٰ نواب ثناء اللہ زہری کے امتیازی سلوک کو ٹھہرایا ہے، لیکن نون لیگ کے جنرل سیکرٹری نصیب اللہ بازی نے اس الزام کو مسترد کیا۔ مارچ میں سینٹ الیکشن آ رہے، اس کے لیے لوگ راستہ بند کرنا چاہتے ہیں اور اس سینٹ الیکشن کے لیے مسائل پیدا کر رہے ہیں۔ مبصرین کے مطابق اگرچہ عددی اکثریت کے لحاظ سے تاحال وزیراعلی نواب ثناء اللہ زہری کو کوئی بڑا خطرہ نہیں، تاہم نون لیگ میں کوئی بڑی بغاوت وزیراعلی کو خطرے سے دوچار کر سکتی ہے۔ دوسری جانب پیپلز پارٹی کے سابق رکن اسمبلی اسماعیل گجر نے بلوچستان نیشنل پارٹی میں شمولیت اختیار کی۔ کیمرامین ابراہیم بیرانی کے ساتھ اعظم الفت، نیو، کوئٹہ۔